अभी के हिंदुस्तान न्यूज़ यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। पाकिस्तान में पेट्रोल की कीमतों में एक बार फिर से बढ़ोतरी हुई है। पाकिस्तान के वित्त मंत्री इफ्ताह इस्माइल ने गुरुवार को पेट्रोल की कीमतों में 30 रुपये की बढ़ोतरी की घोषणा की। इस हफ्ते में दूसरी बार दाम बढ़ गया है। इसके बाद पेट्रोल का दाम पाकिस्तानी रुपये में 209.86 रुपये हो गया है। वही डीजल की कीमतें 204.15 रुपये लीटर हो गई है। इससे पहले भी बृहस्पतिवार को पेट्रोल की कीमतों में 30 रुपये की बढ़ोतरी की गई थी। पाकिस्तान के वित्त मंत्री ने हाल ही में साक्षात्कार में कहा है कि उन्हें अगर अमेरिकी प्रतिबंधों का डर न होता तो पाकिस्तान भी रूस से सस्ता तेल खरीद सकता था। इस्माइल ने कहा कि हमें लगता है कि पाकिस्तानी बैंकों के लिए यह संभव नहीं है। इसके साथ ही उन्होंने यह भी दावा किया कि पाकिस्तान को अभी तक रूस से सस्ते तेल का कोई ऑफ़र नहीं मिला है। हालांकि उन्होंने यह माना कि इमरान खान सरकार रूस से सस्ते तेल को लेकर बातचीत की थी, मगर पाकिस्तान की जनता का हाल देखकर पाकिस्तानी पत्रकार इमरान खान और शहबाज शरीफ को दोनों को भी कोस रहे हैं। पाकिस्तान की हालत कहीं श्रीलंका की जैसी ना हो जाए, पाकिस्तानी पत्रकारों को डर है। पाकिस्तानी पत्रकार ने और क्या क्या कहा है इस वीडियो में देखिए। वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत। अगर हम मीशत को देखें कि ये जब तब्दीली आ जाती है एकदम, ये देखिए ना जिस तरह हमने देखा कि अदम एतमाद की तहरीक में भी, तो अदम इस्तेहकाम की वजह से शायद मामला ज़्यादा बिगड़ते हैं। तो अब लगता है कि इनको 1.5 साल पूरे करने दें, वरना इमरान खान साहब कह रहे हैं इलेक्शन पहले हो जाए तो शायद और ज़्यादा मामला ख़राब हों, या सोचते हैं कि चलो कोई केयर टेकर सेटअप आ जाएगा, वो कोई फैसला कर लेगा, क्योंकि इस हुकूमत से भी फैसले तो नहीं हो रहे। इफ्ताह इस्माइल साहब का इंटरव्यू देखिए, उसमें वो CNN की एंकर ऐसे लग रहा है कि वो कह रही है कि भाई ले लो तेल, सस्ता मिल रहा है रूस से। वो कह रहे हैं नहीं, अगर पाबंदियां ना हो, गंदम हम ले लेंगे, तेल हम नहीं ले सकते। वो बेचारी मिसाल दे रही है कि भारत ले रहा है। मैं भी खुद अर्ज कर देता हूं कि श्रीलंका जैसा मुल्क भी ले रहा है। वो भी शायद बहाना बनाएगा आलमी ताकतों के आगे, देखें हम दिवालिया हो गए तो पाकिस्तान को दिवालिया करके ही दम लेना है। हम भी तो ये जाकर कह सकते हैं कि आप हमारे हालात देखिए, या आप हमें सस्ता तेल देते, आप बता दें कि मैशत किस तरह चल सकती है। क्या लोग सड़कों पर आ जाएंगे? क्या यहाँ पर आलमी ताकतों के लिए, अमेरिका और यूरोप के लिए लोग बड़े अच्छे कलमात कहेंगे जब मुल्क इस हालत में चला जाएगा? तो लगारी साहब, ये जो सस्ते तेल का मामला है रूस से, ये क्यों नहीं इस तरफ हुकूमत जा सकती? पहले कहते थे कोई खत ही नहीं, अब खुद इफ्ताह इस्माइल साहब ने कहा जी खत तो लिखा था लेकिन कोई जवाब नहीं है, तो उसके लिए कोई पहल ही कर लें। मेरा ख्याल है कि सबने तय कर लिया है कि एक फेल स्टेट बनाने की तरफ चल रहे हैं सारे के सारे, और इसके अंदर सारे के सारे पाकिस्तान के जिन लोगों ने संभालना है वो शायद इस बात पर मुत्तफिक हैं, और डिक्टेशन लेनी है और डिक्टेशन को पूरा भी करना है, ये भी शायद तय हो चुका है। मैंने काबीना का एक इजलास हो रहा था, जनाब नवाज शरीफ साहब ने कुछ सहाफ़ियों को बुलाया था, मुझे भी उन्होंने फरमाया था, मैं भी पहुंचा था। तो उसमें मैंने इनसे गुजारिश की थी कि ईरान ने गैस पाइपलाइन बिछा दी है पाकिस्तान की सरहद तक, आप बाकी पाइपलाइन जो आपने बिछानी वो क्यों नहीं बिछाते? और मैंने कहा कि ईरान ने आपको पैसे दिए हुए हैं मगर आप उनको गंदम फराहम नहीं कर रहे हैं, आपने उनसे पैसे भी ले लिए हैं और गंदम फराहम नहीं किया, ये क्या मसला है? तो उन्होंने खुरम दस्तगीर साहब की तरफ देखा था और कहा कि जी ये सवाल पूछ रहे हैं, आप इनका जवाब दें। अच्छा, तो उन्होंने जवाब ये दिया था कि जी पाबंदियां हैं इस वजह से फिर मैंने वहाँ भी ये मिसाल दी थी कि ईरान की और इंडिया की जो ट्रेड दो तरफा तिजारत है उसका हुजम 15 अरब डॉलर से ज़्यादा है, आपका 1 अरब डॉलर से कम है। भाई इंडिया कैसे तिजारत कर रहा है उसके साथ? इंडिया कैसे चीज़ें ले रहा है और दे रहा है? तो ये हुकूमत लगता है कि डिक्टेशन पर है, और पिछली हुकूमत भी कोई बहुत ज़्यादा कारनामा जो हमें बताया जा रहा है वो ये था कि एक ख़त लिखा था, वो ख़त हमने भी पढ़ लिया है जनाब हमाद अजहर साहब ने, और वो ख़त कब लिखा गया, कब चीज़ें तय हुई, इन तमाम चीज़ों के अलावा अब भी अगर मौका है और पाकिस्तान से इनकी मोहब्बतें तमाम इदारे मिल बैठें, तमाम स्टेक होल्डर्स मिल बैठें, वो किसी भी रंग में हो, किसी भी रूप में हो, कैसे भी कपड़े पहनते हूँ, वो पीले नीले काले जिस तरह के भी कपड़े पहनते हूँ वो कपड़े पहनकर बैठें। अगर वो ऊपर से अपने वो एक ख़ास किस्म के ड्रेस और ख़ास किस्म की चीज़ें पहनकर बैठें, तभी पहनकर बैठें, मसले को हल करें, इस मुल्क को फेल स्टेट होने से बचाएं, इस मुल्क को आप नाकाम रियासत बनाने से बचाएं। ये मुल्क जो है वो तेज़ी से खाई की तरफ जा रहा है, कोई इसको ब्रेक लगाए, और तेज़ी की तरफ जब खाई की तरफ जा रहे, खाई इतनी ख़राब है कि हम उसमें शायद कौन बचता है हमें नहीं मालूम है। अब ये मामला इस तरह नहीं है, आपको दुनिया भर में मशरक में, मगरब में, यूरोप में, अमेरिका में कहीं से भी कोई चीज सस्ती मिल रही है, लें, हासिल करें। सही।
اور آپ اگر دیکھتے رہیں گے کہ ہمیں کیا کہتا ہے فلاں لینے والا فلاں کرنے والا، اگر آپ اس طرح رہیں گے تو پھر آپ خودکشی کر رہے ہوں گے. اللہ رحم اور کرے. اگر آپ ہاتھ پاؤں نہیں ماریں گے، اگر ایک آدمی دریا میں پڑا ہوا ہے گرا ہوا ہے، اگر وہ ہاتھ پاؤں نہیں مارے گا تو لازماً مر جائے گا نا بھائی. بالکل صحیح ہم بات. دریا میں گر بالکل صحیح چکے بات. ہیں، اب ہم نے ہاتھ پاؤں مارنے ہیں، اپنے آپ کو بچانا ہے بھائی. بالکل صحیح. اپنے آپ کو بچانے کے لیے کچھ بھی کریں، کچھ بھی کریں اس ملک کے لیے. خدا کے واسطے سوچیں یار، اور یہ اتنا خوبصورت ملک اور اتنا وسائل سے مالا مال ملک جو ہے، آپ صرف ڈکٹیشن پر رکھی ہوئی ہے کہ وہاں سے آئے گی سگنل آئے گا تو پھر کریں گے، ورنہ نہیں کریں گے. اب 22 کروڑ کی آبادی ہے لغاری صاحب. نور عارفین، آپ نے سنا لغاری صاحب کی باتیں. یہ جو آپ بات کر رہے ہیں یہ بالکل بڑی خطرناک صورتحال ہے. یعنی وہ جس طرح ہم سنتے ہیں یا ہم نے سری لنکا کے مناظر دیکھے کہ وہ لائنیں لگی ہوئی ہیں راشن کے لیے، اب وہ صورتحال تو نظر آ رہی ہے. یوٹیلیٹی سٹور پر ہم دیکھتے ہیں خواتین کھڑی ہیں اور گھنٹوں گھنٹوں انتظار کرتی ہیں. کتنی سہولت کے لیے شاید مہینے کے بعد 2 یا 3 ہزار کا فرق پڑے گا پورے مہینے کے راشن پر. وہ جا کر جس دن یعنی کئی گھنٹے کھڑے ہو رہے ہیں صرف 100-200 روپے کی رعایت کے لیے، کئی گھنٹے، اور لائن لگی ہوئی اور وہاں شدید گرمی. یہ صورتحال ہے. میں نے اب لوگوں کو گاڑی والے کہ جی کل پیٹرول مہنگا ہو رہا ہے تو گاڑیوں کی لائنیں لگی دیکھی ہیں. یہ صورتحال اب شروع ہو چکی ہے. تو اب بھی اگر نہیں فیصلے کرنے کے جی ہم نے روس کی طرف جانا ہے نہیں جانا، اگر ہم گندم لے سکتے ہیں تو تیل کیوں نہیں لے سکتے؟ ایک عجیب یہ بھی بات سمجھ سے باہر ہے. اور جس طرح لغاری صاحب کہہ رہے ہیں بیٹھیں گے کب مل کر بیٹھیں گے، کب یہ فیصلے کریں گے کہ جب وہ وقت آ جائے گا. جس طرف آپ اشارہ کریں مجھے یقین کریں، مجھے وہ لفظ دہراتے ہوئے خوف آتا ہے کہ جب یہ حال ہوگا کہ قانون نام کی کوئی چیز خدا نخواستہ ملک میں نہ رہے، کہ لوگ کہیں کہ ہمیں تو کھانے پینے کے لیے کچھ مل نہیں رہا. اسامہ، بڑی سنگین بات ہے، لیکن بحالت مجبوری مجھے شیئر کرنی پڑ رہی ہے، اور یہ بات میں اپنی فیملی سے ڈسکس کر چکا ہوں. اپنی کتاب کا نام میں سوچ چکا ہوں. مجھے اپنی پاکستانیت کا ثبوت دینے کے لیے کسی ادارے کے سرٹیفکیٹ کی ضرورت نہیں ہے. میں جتنا پاکستانی ہوں میرا ٹریک ریکارڈ بتاتا ہے. مجھے زبردستی کوئی نعرہ لگانے کی یا کوئی پرچم اپنے جسم پر پہننے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. میں جتنا پاکستانی ہوں سب جانتے ہیں. لیکن بخدا میں اللہ رب العزت کو گواہ بنا کر کے کہہ رہا ہوں، میں نے اپنی کتاب کا، اللہ نہ کرے میرے منہ میں خاک کبھی ایسا موقع ہے، اللہ تعالیٰ وہ دن کبھی نہ لائے، پروردگار عالم اس پاکستان کو اللہ تعالیٰ دوام بخشے، پروردگار عوام کے مسائل کا حل نکلے. لیکن جس طرح ہم نے وہ کتاب پڑھی ہے نا، میں نے ڈھاکہ ٹوٹتے دیکھا، میں ڈھاکہ ڈوبتے دیکھا، میں نے پاکستان ٹوٹتے دیکھا کا عنوان چن کر کے رکھا ہے. اللہ نہ کرے میرے منہ میں خاک. ایک آدمی، ایک ادارہ اس وقت نظر نہیں آ رہا جو پاکستان کو اور پاکستانیوں کو ریسکیو کرے. ٹو بی ویری آنیسٹ، آئی ایم بینگ ویری سنسیئر اینڈ آنیسٹ. ایک ادارہ اس وقت، ایک آدمی، ایک حکمراں، ایک پولیٹیشین، اور ایون عام آدمی بھی اپنے آپ سے اتنا ارریلیونٹ ہے کہ اس کو اس بات سے کوئی غرض نہیں کہ یہ ملک رہتا ہے یا یہ ملک ان لوگوں کے جن کے اولادیں، جن کے پیسے، جن کے مال و متاع یہاں سے باہر پڑے ہیں، جنہوں نے یہاں کا سفینہ غرقاب ہونے کے بعد لندن، دبئی، امریکہ کی فلائٹیں لینی ہیں. وہ ڈول نیشنلز جو یہاں اسمبلی میں آ کر کے اور اللہ رسول کا نام لے کر کے جھوٹ بولتے ہیں، جو خود مختاری کے درس دیتے ہیں، جن کے بچے یہاں ہیں، نہ جن کی بیویاں یہاں ہیں، نہ جن کی دولت یہاں پہ موجود ہے. خدا کی قسم ان سارے صورتحال میں جو کچھ ہونا چاہیے، جس ادارے کی طرف سے ہونا چاہیے، وہ نہیں ہو رہا. آپ میڈیا کی بات کر لیں. ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ نے کہا منظور نظر میڈیا گروپس کو نوازا جا رہا ہے. 2 خبریں میرے پاس موجود ہیں، لے کر کے بیٹھا ہوں. جب موضوع آئے گا تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کی طرف آپ کی توجہ بھی دلاؤں گا. میڈیا بحیثیت مجموعی کی اگر آپ بات کریں، اس کی کارکردگی پست ہے. ریاست کے چاروں ستونوں کی اگر ہم بات کریں ایک ایک کر کے، اگر خدا نہ خواستہ معاذ اللہ کوئی اس کو اپنی توہین نہ سمجھے، تو کوئی اس حد تک سنسیئر ابھی اس وقت یہ نظر نہیں آ رہا کہ کوئی حکومت کو سنبھالے، کوئی پاکستانی عوام کو دلاسا دے. آبزرویشنز جو آتی ہیں، آبزرویشنز بھی اس قسم کی آ رہی ہیں کہ جو چیزیں ہو چکی ہیں، جس کو میں اور آپ روز روشن کی طرح جانتے ہیں، وہی ساری چیزیں آخر میں سوالات کے طور پہ چھوڑ دی جاتی ہیں کہ یہ بتایا جائے کہ کیا یہ ہوا تھا. اب آپ اپنا سر پیٹیں کہ یہ تو ایک آنکھ کا اندھا، ایک بہرا آدمی بھی جانتا ہے کہ یہ سب ہے، تو پھر اس کے اوپر کوئی معاملہ کیوں نہیں ہو رہا؟ آپ یہ دیکھیے کہ پی ٹی آئی نے عدالت میں جا کر کے اور اپنا عرضی پیش کی ہے کہ جی ہمیں لانگ مارچ نکالنے کی اجازت دی جائے. یہ عدالت کا کام ہے؟ سیاسی معاملات میں آپ نے عدالت کو گھسیٹ لیا. عدالت جب فیصلے دیتی ہے تو ان فیصلوں پر جس طرح کی بات ہوتی ہے، عدالت کے اوپر جس طرح کی بات ہوتی ہے، آج کچھ ٹرینڈز ایسے اس وقت چل رہے ہیں اور کچھ ایسے لوگوں کی طرف سے چلائے جا رہے ہیں جن کو میں تو صحافی نہیں مانتا. وہ بہت بڑے ہیں، ان کی تنخواہیں بہت بڑی ہیں، وہ مقدس جگہوں سے ہو کر کے آئے ہوئے ہیں، ان کی سیٹ بیلٹ بھی بندھی ہوئی ہے، سب کچھ ہے. وہ اگر نوکری سے بھی نکالے جائیں گے تو بھی وہ گھر میں بیٹھ کر کے ٹھیک ٹھاک کھائے کمائیں گے. اتنا انہوں نے اپنا راشن انتظام کر رکھا ہے
لیکن جس طرح کی حرکات و سکنات وہ کر رہے ہیں جن لوگوں کے خلاف، جن اداروں کے خلاف اور جن اداروں کے سربراہوں کے خلاف، میں دیکھتا ہوں، میں سوچتا ہوں تو میں لرز جاتا ہوں اور میں سوچتا ہوں یا پروردگار اس پاکستان کا کوئی والی وارث بھی ہے